السلام علیکم میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میں اداکار شیر خان بول رہا ہوں۔ آج تھوڑی سی ماں کی شان بیان کرنا چاہ رہا ہوں۔ میرے بھائی جہاں جہاں بھی ہیں، میرے دوست جہاں جہاں بھی ہیں، میرے پرستار جہاں جہاں بھی ہیں، لندن میں، امریکہ میں، دبئی میں، یو اے میں، جہاں جہاں بھی ہیں، سب کے لیے میرا یہ پیغام ہے سر، پلیز ماں باپ کی عزت کیا کریں، کیونکہ ماں باپ نہ ہونا تو پھر انسان ایک طرح کا نہیں۔ جس نے ماں کا دل دکھایا اس نے رکشہ چلایا، کیونکہ ماں ایسی ہستی ہے، باپ بھی ایسی ہستی ہے کہ ان کی شان میں گستاخی کر کے انسان ساری زندگی پچھتاتا ہے، کر جاتا ہے انسان، لیکن بری بات ہے۔ کبھی ماں کی شان میں گستاخی مت کریں، ماں کو ناراض کریں گے تو اللہ کو ناراض کریں گے، سمجھ آئی؟ میرا یہ آپ کو پیغام ہے کہ پلیز اپنی ماں باپ سے پیار کیا کریں۔ جہاں جہاں بھی جس جس کی ماں ناراض ہے، اسے میری طرف سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی ماں کو راضی کریں، جس طرح بھی ہو سکتا ہے اپنی ماں کو راضی کریں، پلیز آپ کی مہربانی۔ جہاں جہاں بھی میرے دوست سن رہے ہیں، یہ سب کے لیے پیغام ہے، سمجھ آئی؟ آپ نے اپنی ماں باپ کو کبھی ناراض نہیں کرنا، ان سے پیار کرنا ہے تو یہ دنیا بھی آپ کے لیے اچھی ہوگی اور وہ دنیا بھی آپ کے لیے اچھی ہوگی، اللہ بھی خوش ہوگا، جب اللہ خوش ہوگا تو ساری دنیا خوش ہوگی۔ یہ جو ٹرکوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے کہ ماں کی دوا جنت کی ہوا، وہ لوگ پاگل تو نہیں ہیں؟ اس کی ڈیفینیشن میں جائیں تو انہوں نے کمال لکھا ہوتا ہے، سمجھ آئی؟ پھر دیکھنا، ماں راضی تو رب راضی، رب راضی تو سارا جگ راضی۔ جب سارا جگ راضی ہوگا آپ کو صرف ماں کی دوا لینے سے، تو پلیز میری طرف سے ریکویسٹ ہے آپ کو، اپنی ماں کو راضی کریں۔ جہاں جہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے کال کر کے اپنی ماں کو راضی کریں۔ اگر کسی کی ماں ناراض ہے تو پلیز، اگر رو کے بھی ماں کو راضی کرنا پڑے نا، تو پلیز آپ راضی کریں اسے، ٹھیک ہو گیا؟